الشيطان اللعين اللذين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبو القاسم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على قاتليهم وغاصبي حقوقهم وعدائهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم تعاملوا على البر والتقوى ولا تعاملوا على الإثم والعدوان صلوات محمد وعلى ہم کو اس بات کا پابند کیا ہے کہ ہم نیکی اور تقوی میں ایک دوسرے کا سہارا بنے ساتھ دے اور گناہ اور سرکشی اور نافرمانی میں نہ ساتھ دے نہ سہارا بنے میں نے بہت سی باتیں رفتہ رفتہ آپ کی خدمت میں بیان کی ہے اور اب تک میں نے جو کچھ آپ کے سامنے کہا ہے اس کا مقصد اور مقصد یہی ہے کہ میرا اور آپ کا ہر جوان اور ہر عورت کا ہر بوڑھے اور ہر بزرگ کا یہ فریضہ ہے یہ ڈیوٹی ہے کہ ہم ذاتی طور پر پہلے خود دیدار بنیں اور پھر سوسائٹی کو بنانے کی کوشش کریں جو دیدار ابھی آپ ذرا دیر پہلے جو تقریر سن رہے تھے اس کا بھی خلاصہ اور معاصل یہی تھا کہ آمنے سامنے عراق اور ایران جہاں تک لیبل کا اور نام کا سوال ہے عراق بھی اپنے کو مسلمان کہتا ہے اور ایران تو بہرحال ہے ہی مسلمان لیکن ایک طرف یہ عراق ہے
जिसमें गाना भी है, जिसमें जुआ भी है, जिसमें शराब भी है, जिसमें गुल भी है, जिसमें लाखों जलाई भी जा रही है, और इन सारे प्रतीक के बाद वो भी अपने को मुसलमान कह रहे हैं। दूसरी तरफ भी आपने सुना कि जो ईरान भी है, जो अपने दुश्मन जख्मी को अस्पताल में लाते हैं और जरूरत महसूस होती है तो उसको जिंदा रखने के लिए अपना खून देते हैं। वो जिंदा रखने के लिए खून इसलिए देते हैं कि दुश्मन को खत्म कर देने से एक दुश्मन खत्म होगा, लेकिन दुश्मन को खून देने के बाद उसकी दुश्मनी मर जाएगी और एक दोस्त पैदा हो जाएगा। तो दोनों मुसलमान कहलाते हैं, मगर एक ईरान किसी पार्टी है और इराक किसी पार्टी, तो साफ साफ बात है। एक पाबंद दीन से पार्टी है और एक बेदीन से पार्टी। तो ईरान की बात और इराक की बात जहां पर है जहां पर वो दोनों है, यहां पर हमारी और आपकी बात है कि हमें ये देखना है कि अगर हमारी सोसाइटी दीवार सोसाइटी है तो उसके मानी ये है कि हम ईरान की सोसाइटी वाले हैं, और अगर हमारी सोसाइटी बेदीन सोसाइटी है तो फिर हमारी सोसाइटी सद्दाम वाली सोसाइटी। फकत सद्दाम को नलीन कहना, फकत इराकियों को काफिर कहना और अपने किरदार को इराकियों और सद्दाम के किरदार से अलग न कहना, इसके कोई मानी नहीं। मैंने आपके सामने रोज कहा और आज भी कहना चाहता हूं कि ईरानियों ने अपना हक अदा किया, उनको उनका खुदा खुश, नबी खुश, ईमान खुश। सवाल ये पैदा होता है कि हम जिस मरहले में है उसमें खुदा हमसे राजी हो या नाराज हो, नबी और ईमान हमसे राजी हो या नाराज हो। तो ईरान की जमात हम पर वाजिब है, ईरान की हमदर्दी हम पर लाजिब है, और अगर हम कोई हमदर्दी नहीं कर सकते हैं तो कम से कम ईरान की हिमायत करें ताकि इस निदान को और इंकलाब को जबान की ख्यालात की हमदर्दी हासिल हो। लेकिन इसी के साथ साथ फिर हमारा अपना फरीजा भी यह है कि हम ये देखें कि हम खाली दीन की तारीफ करना चाहते हैं या दीदार बनना भी चाहते हैं, हम सिर्फ मुसलमान होने का ऐलान करना चाहते हैं या अपने जिंदगी में इस्लाम को जगह भी देना चाहते हैं। मैं जो कुछ कह चुका हूं आपके सामने, आज इस सिलसिले में मुझे इस बात का इजाफा करना है कि अगर हम अपनी इस बेदीन सोसाइटी को बेदार बनाना चाहते हैं तो हमें यह भूलना पड़ेगा कि जो कौन से हमारे अंदर ऐसे ख्यालात पाए जाते हैं जिन ख्यालात के बिना पर हमारा ईमान सुन हो गया है, मजबूत हो गया है, जामिद हो गया है कि हम खुदा को भी मानते हैं, नबी को भी मानते हैं, बारह इमामों को भी मानते हैं, मगर जबान से मानते हैं, हमें यह भी ख्याल है कि दिल से मानते हैं मगर हमें से नहीं मानते। अगर हमारे बुरे दिमाग में हमारी सोसाइटी में कोई ऐसा ख्याल नहीं है जिसने हमें खबर से सुना दिया है तो फिर कोई वजह नहीं है कि कढ़ाई बेवक से बड़े होते हुए सोने की तरफ हमको मतलब ये कर रहा है और हम आराम से गुनाह कर रहे हैं, वो हमें जन्नत की बहारें दिखा रहा है और हमें कोई शौक नहीं पैदा हो रहा है। तो हमें अपना
اپنا مطالعہ کر کے خود اپنے وقت اپنی لائف اور اپنی سوسائٹی کی ریڈی کر کے یہ سبب معلوم کرنا پڑے گا جس کی وجہ سے یہ صورت حال پیدا ہوئی ہے. آپ جانتے ہیں کسی بیماری کا علاج اس وقت تک صحیح طور پر ممکن نہیں ہے جب تک بیماری کا سبب نہ دریافت کیا جائے. تو میں آپ کی خدمت میں آج اس سبب کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں جس سبب سے یہ بات پیدا ہو گئی ہے کہ ہم خدا کو مانتے ہیں مگر حکم خدا نہیں مانتے ہیں, ہم نبی کو مانتے ہیں مگر حکم نبی نہیں مانتے ہیں, ہم بارہ امامے کے نام پر دم پھلکتے ہیں مگر ان کے احکام پر عمل نہیں کرتے. یہ خیال کون سا خیال ہے؟ یہ خیال یہ ہے کہ ہمارے دل و دماغ میں میرے جیسے کمزور داخلوں میں یہ خیال بٹھا دیا ہے کہ اگر ایمان صحیح ہے عقیدے درست ہے تو ہم لاکھ گنا کرے, ہم لاکھ سرکشیاں کرے, ہم لاکھ واجبات چھوڑ دے, ہم لاکھ حرام کاموں کا ارتکاب کرے, لیکن کسی نہ کسی طرح کسی نہ کسی دن ہم جنت میں پہنچ ہی جائیں گے. بس یہ جو خیال ہے اور یہ جو غلط خیال ہے جس نے ہماری سوسائٹی سے جیسے مرضیا کا لیکن جیسے انسان کے کہ جسم کو سن کر دیا جاتا ہے ویسے یہ خیال نہیں ہے, یہ بھی ایک خیال ہے جو مرضیا کی طرح سے ہمارے عمل کو سن کر رہا ہے. میں آپ کے سامنے اس بات کا پہلے وعدہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بات بالکل صحیح ہے, بالکل حقیقت ہے, بالکل درحق ہے کہ جس کا عقیدہ غلط ہے جس کا ایمان غلط ہے وہ جنت کی بھی نہیں سن. ہم نے کل بھی کہا آج بھی کہتے ہیں اور کل بھی کہیں گے کہ یہ بات بالکل صحیح ہے, جو خدا کو نہیں مانتا ہے وہ جنت میں نہیں جا سکے گا, جو خدا کو مان کے 1,24,000 نبیوں کو نہیں مانتا ہے وہ جنت میں نہیں جا سکے گا, جو 1,24,000 نبیوں کو مان کے حضور سرور کائنات جناب محمد مصطفیٰ نبی نہیں مانتا ہے وہ جنت میں نہیں جا سکتا, جو آپ کو آخری نبی ماننے کے بعد آپ کی جگہ پر مولا کائنات امیر المومنین علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف کرم کی نبی کا بغیر درمیان میں کسی آدمی کے فاصلے کے خلیفہ نہیں مانتا ہے, امام اول نہیں مانتا ہے, جلح کے کاملہ کا مالک نہیں مانتا ہے, صاحب اعزاز نہیں مانتا ہے, ناصر نہیں مانتا ہے, جو دور جنت نہیں سن سکے گا, جو اللہ کو مانتا ہے, نبی کو مانتا ہے, علی کو مانتا ہے, مگر بارہ امام میں سے کسی بھی امام کا انکار کرتا ہے وہ دوزخ میں جائے گا, جو جنت میں نہیں جا سکتا ہے. اگر خدا کا ماننے والا اور نبی کا نہ ماننے والا دوزخ میں جائے گا تو خدا اور نبی دونوں کا ماننے والا اور علی کا نہ ماننے والا بھی دوزخ میں جائے گا. اگر خدا نبی اور علی کا ماننے والا امام حسن کا انکار کر دے گا وہ بھی دوزخ میں جائے گا, اگر خدا سے لے کے امام حسن تک مانے گا حسین کا انکار کر دے گا وہ بھی دوزخ میں جائے گا, اگر خدا سے لے کے امام جعفر صادق علیہ السلام تک سب کو مانے گا جس سے امام مصطفیٰ جعفر کا انکار کر دے گا وہ بھی دوزخ میں جائے گا, جو امام مصطفیٰ جعفر کو بھی مان لے گا لیکن امام علی رضا کو بھی مان لے گا وہ بھی دوزخ میں جائے گا, جو خدا سے لے کے نبی تک اور نبی سے لے کے علی تک اور علی سے لے کے حضرت عسکری تک سب کو مانے گا مگر امام زمانہ کو نہیں مانے گا وہ بھی دوزخ میں جائے گا. ان میں سے کوئی ایسی بات نہیں ہے جس میں کوئی شکر خدا ہو, جو ہمارا عقیدہ ہے اس عقیدے کے ساتھ قرآن مجید کی درجنے ایسے ہیں جو ہم دلیل محسوس کر سکتے ہیں, حضور سرور کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیثیں ہیں جو ہمارے علامہ بھی لکھتی ہے جو دوسرے مسلمان علامہ بھی لکھتی ہے جو یہ بتانے کے لیے کافی ہے کہ اگر ان عقیدے میں سے کوئی ایک عقیدہ بھی پھیل جائے گا کوئی تو وہ جنت میں نہیں جائے گا. میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ بارہ علامے کے بعد لینے کے باوجود بھی اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں ہوں گے ایسا سب جنت میں نہیں جا سکے گا, جو یہ مانتا ہے کہ زندہ ہوں گے مگر حساب کتاب نہیں ہوگا وہ جنت میں نہیں جائے گا, جو حساب کتاب کے بعد
मानता है, मुगस मानता है कि सबके सब हजार प्रतिशत सबके सब हजार के बाद जन्नत में भेज दिए जाएंगे। जगह का कोई विवेक नहीं है, ये जन्नत में नहीं जाएगा। मैं सारी तस्वीर में बिना तरफ कुछ लिए गया हूँ कि मैं जो अगली बातें कहना चाहता हूँ वो मैं जहन रजने लगता है। मैं जानता हूँ इंसान की इस पागलेगी जो बाकी है, इंसानी से बाखबर है कि अगर किसी बात में अमल से रोकना होता है तो अमल से रोकने का बेहतरीन रास्ता यह होता है मुस्लिम की तरफ से कि बहस में बात उलझा दी जाए। जब बात बहस में उलझा दी जाती है तो फिर अमल का सवाल ही नहीं पैदा होता है। तो मैं इतने मजबूत रास्ते से बात करना चाहता हूँ कि बात बहस में उलझाई न जा सके। हमारे लगने के जोर से अगर बहस में उलझाया नहीं जा सका तो हम जिस अमल के रास्ते की तरफ बढ़ना चाहते हैं इंशाल्लाह उसमें कोई रुकावट नहीं पैदा होगी। तो मैंने एक इज्जत आपके सामने इजमाली तौर पर अकीदे का अकीदे का तस्करा किया। इनमें से कोई अकीदा भी अगर कोई नहीं मानता है वो बेदक में जाएगा, यकीन बेदक में जाएगा। इसका चुनाव दुनिया में चाहे मुसलमानों में होता है, किसी तरीके में होता है, लेकिन वो मरने के बाद काफिर करार पाएगा और वो इस दुनिया में भी नई करार पाएगा। इसके लिए नई आसान होगी, जो काफिर की आसान होगी। ये बात मैं यहां तक ना से एक दुनिया मुकम्मल करना चाहता हूं। यानी दीन के दो हिस्से हैं। पहले हिस्से का नाम है दीन दीन, जो सदा से शुरू होता है और तबाती में अकीदे क़यामत पर जाकर खत्म होता है। इसमें बहुत सी बातें हैं जो मैं कहने के बावजूद भी नहीं कह सकता। मिसाल के तौर पर सब मान लो मगर कुरान के अल्लाह की किताब नहीं, मिसाल के तौर पर सब मान लो मगर काबे को सदमा नहीं मानो तो यह सब बेदखल में जाने वाले। तो मैं बात की तस्वीर को मुकम्मल करते हुए कहना चाहता हूं कि जिन चीजों का मानना वाजिब है, जिनका नाम अकेले दूर है, जिनका जमीन से समझना जरूरी है, यानी हम किसी को बता सके कि यह पूजा हम क्यों रखते हैं, जब हम इसके की वजह बता सके तो इसके मानी कि हमें जमीन। इसके बाद दिल का दूसरा हिस्सा शुरू होता है जिसका नाम है सूर्यदीन। सूर्यदीन की सूरत क्या है कि वहां हमको अल्लाह का नबी का ईमान का हुक्म सुनकर हमें सुनना भाई दिल में जगह है। ये आज मेरी तकलीर का हर मौका और माहौल है। मैं अपने दोस्तों के सामने, बुजुर्गों के सामने, भाइयों के सामने, बच्चों के सामने, बहनों के सामने, बेटियों के सामने पूरी वजाहत के साथ ये कहना चाहता हूं कि अगर किसी दिमाग में यह ख्याल पैदा हो गया है कि हमने अकीदे सही कर लिए हैं, अल्लाह से लेकर क़यामत तक के चीजें हम मान रहे हैं तो हम जरूर जन्नत में चले जाएंगे, मैं आपके सामने ये कहना चाहता हूं यह ख्याल गलत है, बिल्कुल गलत है। कुरान ख्याल की मुखालफत करता है। कुरान मजीद के अलावा एक पैदा से नाकोली इस ख्याल की मुखालफत करते हैं कि पूरे दीन को मानना और पूरे दीन को छोड़ देना ये कहीं से ख्याल में जायज नहीं है। मैं आपके सामने सबूत के तौर पर कुरान मजीद की जो आयतें पढ़ना चाहता हूं जो आपको ये बताऊंगी कि कई नतीजे वाला सिर्फ अपने अमल की बिना पर अमल की बिना पर बेदक में जाएगा और ऐसे हर बेदक में ऐसा जाएगा जो हमेशा हमेशा बेदक में रहेगा। ये जो तस्वीर हमारे वाला समाज में पैदा किया गया है सोसाइटी को गलत समझाया गया है कि हमने अगर अकीदे सही मान लिए तो किसी न किसी का एक दिन जन्नत में पहुंची जाएंगे। नई कुराने नबी की मैं एक आयता करके हर बेहद सुनने वाले की खिदमत में गुजारिश करना चाहता हूं कि कोई उसके खिलाफ कोई गरीब कोई बता सके तो मुझे बताइएगा ताकि मैं अपने ख्याल में तहरीर करने के लिए गौर करूं। अजीजा ने बुराने और हमने नबी की एक आयत है नई कपड़ा नाम में मुकाम बन जहां थी है जो सिर्फ किसी मोमिन को जानबूझ के इरादे के साथ अमदन कत्ल कर देगा ऐसा मोमिन को कत्ल कर ले रहे हैं उसकी जगह बेजक है। ऐसी बेजक जिसमें वो हमेशा हमेशा रहे। मैं हाथ से ये पूछना
کھاتا ہے اس کافر نے مومن کے قبر پر دیا وہ دوزخ میں رہے گا, اس کے لیے تو دوزخ میں رہنے کے لیے اس کا کافی ہونا کافی. اتنی مومن کے قبر پر دیا تو کیونکہ اس کی عقیدے اتنی میں بھی اس پر نہیں ہے تو اسے تو دوزخ میں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہی ہے. قبر جب ان کو ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہی ہے تو یہ قرآن کس کے لیے کھڑا تھا؟ قتل کر دے اس کی جمع یہ ہے کہ وہ دوزخ میں رہے گا اور ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. یہاں جتنے بیٹھے ہوئے ہیں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے میں پوچھنا چاہتا ہوں, ایک سب ملنے والا اتحاد کری ہے اقلیم میں کئی تو کوئی برادری نہیں ہے, نبی کے بارے میں, امامے کے بارے میں, سلیت کے بارے میں کسی بھی طرح سے انکار نہیں ہے, لیکن زبان خاصا اس نے دانے دور سے کسی میلے کو قتل کر دیا تو وہ بے وقت میں جائے گا یا نہیں جائے گا, پہلے نبی کی شکایت کے رسنے میں کیا فیصلہ ہوگا, یہی فیصلہ ہوگا اپنے مومن کو قبل کیا ہے لہذا سچے مومن کے باوجود بھی اسے دوزخ میں رہنا ہے اور ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے. بات بتائیے میرے جیسے باتیں کی میرے تماشری نبی کے ذریعے اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ ہمیں یہ گرم کرے لیکن ایران اگر سکتا ہے تو ہم کتنے رہیں گے دولت میں پہنچی جائیں گے, قرآن صاف صاف اعلان کر رہا ہے تمہارے عقیدے لوگ صحیح ہے لیکن اگر کوئی دل سرزد ہو گیا تو تمہیں مومن کو اپنے کر دیا اور دل میں ہو تو خدا کی سدا کیے بغیر مر گئے تو اس کے سنوں کو معلوم ہے کہ عمل کی اتنی اہمیت ہے کہ عقیدہ بھی کبھی کبھی نہیں بتایا کرتے. میں قرآن مجید کا دوسرا فقرہ پڑھ جاتا ہوں, میں قرآن مجید کا دوسرا فقرہ پڑھنا چاہتا ہوں کہ زندگی میں سات رہنے والے ایک پہلے خاندان میں رہنے والے, ایک محلے میں رہنے والے, ایک شہر میں رہنے والے, ایک فیکٹری اور کارخانے میں راہوں کے ساتھ کام کرنے والے مرنے کے بعد تفصیل ہو جائے یہ جرائد ہو جائے کیسے تفصیل ہوگی رہا جہی تفصیل جہاں مرنے والا مرنے کے بعد جنت میں جانا گا جہاں مرنے والا مرنے کے بعد دولت میں جائے گا تو زندگی میں ساتھ رہتے رشتے دار سے حقیق سے ریلیشن تھا دوستی تھی ایک سوسائٹی تھی یہ پہنچا دولت میں وہ پہنچا دولت میں تو قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ زندگی کے ساتھی جب اپنے ساتھیوں کو دوزخ میں دیکھتے ہوئے تو ان سے پوچھیں گے نہ سلک گئی تھی سفر, تم کو ہمارے ساتھ دنیا میں رہتے تھے تم کو تمہاری تمہارے کام سے کام ہے جو تم کو دوزخ میں لے گئے. بات آپ کو یاد ہے جو کہیں کا میلے کو شروع شروع کی ہے اس دنیا بھی دوسری کہیں کا آپ کو نظر رہنا چاہیے کہ مکمل ایمان کے باوجود عمل آدمی کو دوزخ میں لے جاتا ہے یا نہیں لے جاتا ہے, اگر عمل دوزخ میں نہیں لے جاتا ہے تو پھر یہ قرآن کی آنکھ کا مطلب کیا ہوگا, اور اگر اس قرآن کی آنکھ کا مطلب صحیح ہے تو پھر ہم کو اپنے دماغ سے یہ خیال نکال دینا پڑے گا یہ فقط عقیدہ کا ہی ہے نہیں عقیدے کے ساتھ عمل ضروری ہے بے حد ضروری نہ سلک یہ جنت میں بھلے والے اپنے دوزخی ساتھیوں کو پوچھیں گے کہ تم کو تمہارے کون سے کام ہے جو دوزخ میں لے گئے تو ان کا پہلا جواب ہوگا لم نکو من المسلمین, ہم دوزخ میں اس لیے آئے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. اب کسی کا سپنا بتایا جائے یا قرآن کا بیان سنے گی آپ یقین رہیے مدنوں کو یہ کہہ کر کے خود کرنے سے بہت آسان ہے کہ کیا مانا پڑے نماز جنت کو بہترین ڈالے, لیکن سوال یہ ہے کہ میں اسی بات کہہ کے خود بھی اپنے لیے بے وقت میں جگہ بنا رہا ہوں تو اس میں سے کرنے نبی سات کا بولنے کرتا ہے جو لوگوں نے ساتھ رہنے کے لیے ایک جنت میں گیا ایک جنت میں گیا جنت والے نے پوچھا تم بے وقت میں کیوں ہو بات کے سونا چکا تھا دہرا کے رہے وجہ سنجھے
یہ سوال ہو چکا ہے کہ ہونے والا ہے. جنت والے دوزخ والے سے یہ سوال کر چکے یا سوال کرنے والے تو ظاہر ہے کہ نہ کوئی جنت میں گیا ہے نہ کوئی دوزخ میں گیا ہے. جو زندہ ہے وہ زندہ ہے, جو مر گئے ہو جانا لے دوزخ میں. دوزخ والے یا بھاجیے سلام میں ہو یا بھاجیے بڑھوت میں ہو, یہ کوئی جنت میں ہو نہ کوئی دوزخ میں ہو. تب ہم نے مردی میں کوئی جنت میں گیا ہے نہ کوئی دوزخ میں گیا ہے. تم نہ جنتی سوال کر رہے ہو نہ دوزخی جواب دے رہے ہو. تم پڑھنے والے تو پرانے نبی جو اسے سو دینے کا رہا ہے. اور دیکھو جب جنتی پوچھیں گے اور دوزخی بتائیں گے تو وہ واقعہ ہوگا, اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکے گا. میں رحمان خدا ہوں, میں رحیم خدا ہوں, میں ہم رحیم خدا ہوں. تم سو پڑھنے والے ہوتے تو میں یاد بتانا چاہتا ہوں تاکہ مرنے سے پہلے یہاں کھل جائے, موقع نکلنے سے پہلے سمجھنے کی جگہ مل جائے. مرنے کے سوال جواب کل ہو لے مل ہے جو خدا ہاں بھلے سنا رہا ہے. تو پہلا جواب کیا ہے؟ نیم کو ہم جو بکنا ہم مراد نہیں کرتے. اب آپ بتائیے قرآن نبی کی اس طرح سے ساری ہی بات کے بعد کون نبی ہے جو یہ کہہ سکتا ہے یہ چیزیں صحیح رہے اور نمازیں نہیں پڑھے تو ہم دونوں پر بہت ہر کون سے کام کر لے کیے جس کی وجہ سے تم دوزخ میں گئے. تو دوسرا کام ہم یہ کرتے تھے, دوسرا کام ہم یہ کرتے تھے کہ ہمارے سامنے غریب اور بھوکے آتے تھے لیکن ہم ان کو کھانا نہیں کھلاتے. ان لفظوں کو ایک مسلم بول کے اپنے رکھ دیا تھا. اللہ نے کہا, اللہ نے کہا یہ دوزخی کہیں گے کہ ہم تمہارے ساتھ دنیا میں رہتے تھے مگر ہم اس لیے دوزخ میں ہیں کہ ہم نے نماز نہیں پڑھی, اور اس لیے دوزخ میں ہیں کہ ہم نے غریبوں کے حقوق لیا جاتی. وکلنا نخوض ومعنا خائضون. اخر سے قرآن یہ ہے کہ لوگ قابل اس کے لیے سن لو یہ دوزخ میں جانے والے اپنے جنتی فیصلے کو جب بتائیں گے کہ ہمارے کون کون سے کام کون کون سے کرتے ہم کو دوزخ میں لائے ہو تو ان کا تیسرا خطرہ یہ ہوگا کہ ہم سب سے بڑے جانے والے کے ساتھ تجارتی میں اتنا شریک ہوتے تھے کہ جہاں تک وہ بگڑتے کھلے جاتے تھے ہنستے ہم ان کا ساتھ دیتے چلے. یہ عجیب و غریب خطرہ ہے قرآن مجید کا. جو تحریر کی بات یہ ہے, جو تحریر کی بات یہ ہے کہ آپ کی ہماری سوسائٹی پر بالکل پیسے کبھی سن سو سن فٹ ہوتا ہے. ہماری زندگی میں ایسے نمونے ملیں گے غریب مسجدوں میں ملے ملے دیدار پوری طرح پر نمون. اگر کسی ہو خدا کے بارے میں, نبی کے بارے میں, امام کے بارے میں ذرا سا بھی کوئی ادلا سا چوٹا سا لفظ ربی کا کہا تو سب طرح سے آواز آئے گی استغفر اللہ استغفر اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ. توبہ کرو تمہیں جس کا ہے ایسی سوسائٹی. اب ذرا وہاں چلیے جہاں لوگوں سے حیثیت حیثیت کا سوال رکھ رہے ہیں, لیڈرس بیٹھے ہیں, لیڈرس بیٹھے ہیں, چوری کے درجہ بنا کے سب لے بیٹھے ہیں. وہاں باتیں شروع ہوئی تو اپنے مناسب کا مزہ کرایا, دوسرے لوگوں کا مزہ کرایا. تب جہاں بہت بازی کہے پر ہے, مقابلہ کہے پر ہے کہ جب دور کا مزہ کرایا جا رہا ہے تو اتنی ایک بات کہی ہے بڑا اتنی دلت آدمی ہے تو ہر چیز کو رہ جائے ہندی کوئی بات. ہم ابھی اس لیے محرم پہلے جہاں گئے تھے وہاں پہ پہلی اور رہے تھے پتا نہیں لگا کہ یہاں پہ یہ واقعہ سیاح جو نہیں چل گئے. تو ایک بار میں ہم سے پوچھا یہ حدیث ہم نے سنی ہے کیا صحیح ہے؟ ہم نے کہا صحیح غلط کے بعد بتائیں گے, پہلے یہ تو بتائیے کیا سنی ہے. اور یہ فلم ہے کہ جو آدمی حج کرے اللہ اس کے سارے پچھلے دنوں یعنی حج بھی سنی ہے,
بات کر دیتا ہے ہم نے بہت صحیح سب یہ بالکل صحیح بات دیکھ لوگوں نے اس کا یہ ہے کہ سال بھر جب سے لڑائی سے جلد کرو اپنے لیے میں سارے کو اسی کا کوئی پرابلم ہے عمر کے سبر میں کوئی دہلت مگر ہتیاں سال بھر کے گلا بھول گئے تو میں نے ان سے کہا کہ آپ نے اپنے وزیر کا گھر تو کر دیا مگر یہ آپ بھول گئے کہ آپ کا واسطہ کس سے ہے تعلیم کے ہاتھوں مجبور جو حکومت ہوتی ہے جو تعلیم کے لفظے کو ہٹا نہیں سکتی ہے چاہے ظلم ہو جائے اس حکومت کے آپ جیسے چاہے تعلیم کا ذریعہ بھیٹا دو گے ذرا اتنا یاد رکھیے گا کہ یہ حد اور گلا کی ماسی کا معاملہ اس حد سے ہے جو حبیب بھی ہے جو قبیل بھی ہے جو علیم بھی ہے یہ ہر چیز کا جاننے والا بھی ہے تو اتنا یاد رکھیے گا کہ حد جب کردار ہوگا تب قبول ہوگا جب کاروبار ہوگا تب بھی قبول ہوگا اتنا اگر یہ کہا ہے کہ آدمی ہم کریں گے تو ہم پچھلے سارے گھر میں معاف کر دیں گے ہم سارے گھر میں معاف کر دیں گے تب ہم اس کے شریر کا مطلب یہ معلوم کرتے ہیں کہ سارے بھر دن کو گلام کرو پتھر کے خدا سے گلام معاف کرا لیں گے تو اتنا یاد رکھیے گا جس سے قانون بدلنے کا حق ہوتا ہے اس سے قانون بدلنے کا بھی حق ہوتا ہے جس سے قانون بدلنے کا حق ہوتا ہے اس سے قانون کی تفریح کرنے کا بھی حق ہوتا ہے جس کا بولنے کا حق ہوتا ہے اس کا اپنے بار سمجھانے کا بھی حق ہوتا ہے خدا سب سے بولنا کرے گا میں ان کو بھی میں معاف کروں گا جو حق کرنے ہوتے ہیں گھر میں معاف کرانے کے لیے ان کو گھر میں نہیں معاف کروں گا جو حق کرنے ہوتے ہیں گھر میں کرنے کے لیے تو یہ اور اسی قسم کی بہت سی باتیں میں بہت کچھ سنا سکتا ہوں یہ بھی سلیکشن ہوتی ہے یہ بند ہوتا ہے کہ تین مہینے جب میں سنے گی جب ہمیں سے گزر کے بنتے پہلے والے بنتے کرتے ہیں تو یہ لوگ بہتر سے حصہ لیتے یہ نہیں ہے کہ میں نہیں بہت پاؤں گا اپنے پیارے ہندوستان میں کسی بھی کی پیداوار میں کوئی سمجھ نہیں میں نے سب اپنے پہلے سے چلوں گا اپنے پہلے سے چلوں گا کسی کا چلو چلوں سوچا پڑ گیا سوچا پانی نہیں رکھ رہا سوچ رہی ممبئی والے بھی جانتے ہیں کہ سیتا کا سب ہم لوٹی والے تو سیتا کرتے ہیں تو زیادہ زیادہ سوچتے ہیں کہ اپنی فصل نہیں ہوگی اب یہ گلا مہنگا ہو جائے گا اب یہ مسئلہ ایک رکھتے کام کے لوٹی بچانے پڑے گی کھانا پڑے گا لیکن ممبئی میں جب سیتا کرتا ہے تو حکومت پلان کرتی ہے اب جھیلے کا پانی بھرتا ہے ہم پانی جمع نہیں کر سکتے ہیں تو سفر کوئی بندھن کر سکتے ہیں کہ بمبئی والے وہاں چلے جانا جہاں پانی تو سیدھا بڑی مصیبت ہوتا تو سیدھا پڑ گیا مگر وہ دونوں کی ہر سب کو دیا تھی پانی برسنے لگا اب اتنا برسا اتنا برسا کہ سرد آ گیا ایک طرف سوچا تو رہتا سیلاب آ گیا تو ایک سیلاب نے اپنے خیال میں اپنی ذہنیت گدا پسر کی لوگوں نے کہا اگر دس ہے پہلے سوچا تھا اب سیلاب آ گیا فلڈ آ گیا چلو کہ ذریعہ اس لیے کچھ خدا کے بندے ہماری نہیں ہے غلطی ہماری سلے عمر میں کرتے ہو گئے کہ جب خدا کے ذمہ داری نہیں ہے غلطی ہماری ہے تو کوئی بڑے قابل قدر بات کرنے والے ہو گئے لیکن اس کے بعد جو ملعون بات کہیں اس وقت کیا بات تو اصل میں ہم سے غلطی یہ ہوئی کہ ہم نے دو ذمہ دار کہہ دی مطلب کل بولتا ہے اس کا کھلا ہوا مطلب یہ ہے اس کا کھلا ہوا مطلب یہ ہے
خدا کو سمجھتا ہے، یہ خدا کو جانتا ہے، جو غیر کے کمرے میں بیٹھنا ہوگا تھا پانی نہیں بیٹھتا تھا، جب بندر اس کی شروع کی پانی والے پانی برسا دو، پانی برسا دو تو غیر کے کمرے میں بولنا چاہتا کہ پانی برسانا چاہیے، تو کیونکہ ہم نے زیادہ جمع بن دی تھی زیادہ اس نے پانی زیادہ برسا دیا، یہ خدا کا لگن کرایا جا رہا ہے، یہ کسی طاہر کا ذکر نہیں ہے، یہ کسی ناسک کا ذکر نہیں ہے، یہ اس لیے مسئلے معمولی ہوتے ہیں، یہ آدمی ہوتے ہیں، ترقی یافتہ ہوتے ہیں، جہاں ان کی جگہ بھری ہوتی ہے، جہاں ان کا دماغ میں فروغ کا نشن ہوتا ہے، تو یہ ہے تنگلاس بات کہ ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے، ہم غریبوں کو اپنے دروازوں سے رکٹ کر دیا کرتے تھے، آپ کی صورت مجموعی نہیں دیکھو، آپ کی آپ کی زندگی نہیں دیکھو، کروڑ پتی کو خطرے میں کر کے لگا جائے گا، سویر اختیاری تعلیم کی لے تصویر لگنے کے کہتے ہیں ہم دلی ہیں، پروگرام میں زندگی سنی ہے، یہ تعلیم یہ کہتے ہیں کسی طرح ٹائم نکال دی، اور جتنے بھی جب ہم گھوم رہے ہیں پیسوں کے ساتھ جا رہے ہیں، وہاں ہمارے لیے بھی موقع نکل جا دیے، تو میں آج دنیا کہاں کرتا ہوں، دو ہوتے ہیں، ایک آدمی جو گھڑے کا سامان ہوتا ہے اور ایک گھوڑا جس پر آدمی، میں نے بہت احترام سے گھوڑے کا نام لیا، میں نے گھوڑے کی جگہ پہ گواہ بھی ہوتا تو گدھے کا کام ہے سواری دینا، آدمی کا کام ہے سواری لینا، تو اس دنیا میں وہ پیدستر بھی ہے، وہ پیدستر بھی ہے جو پانچ میں رہتے ہیں اس پر سواری مل جائے، اور اس دنیا میں جو اہم کر بے بکول بھی ہے جو سواری دینے میں عزت سمجھتے ہیں، ایک بھی دلی سے مل ہے جو دل ہے بندے میں دس جگہ جائے گا، دیکھنا لگے کہے گا اور پھر کہے گا چلا جائے گا، اور ہم بھی دیکھیں گے دھیر لگائے ہو ہمارے ہمیں ہر بھی گلے میں پڑ جائے، اور ہمارے گلے میں پڑتے ہو اس کے دل میں نظر پیدا ہو رہی ہے، ویسے ہی دس آدمی ہم ڈال چکے ہو تم بسنے ہوگی بھی طرح بچے گھر میں بھولتے ہو ان کی بھوک کو بڑھاؤ، ہم تصویر میں پیدا ہم بھوک کے لائے ہو کہ نیتا جی کے گلے میں بڑھ گئے، ایسے بڑے ہو ان کا گھر پہ آ جائے، اس میں لیجیے ہم لوگ ہمارے دنیا کا آیا تھا کہ یہ کیریکٹر جو ہے یہ رول جو ہے یہ بل ہے کہ یہ جو گدھے ہیں جن کا بہت ہے سواری دینا، اور جو کمی ہے پولیس ہے جن کا رول ہے اور کیریکٹر ہے سواری میرے بھیا ہم کر جو اپنی گاڑی بھرتے ہیں کہ میں ان کا سیون کے سامنے زیادہ مطلب کرنا نہیں چاہتا، بلکہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ انسانوں کو دیکھ کر کے ہم ان کے سامنے جھکنے کا تیار ہو جاتے ہیں، اور ایسے انسان جب بیٹھتے ہیں تو انسان مسئلے ہونے کے باوجود مسلمان ہونے کے باوجود خدا کا مذاق کراتے ہیں، دین کا مذاق کراتے ہیں، میرے سامنے سے کسی ہمارے پوچھتے ہیں یہ جو ہوٹل میں لکھا ہوا ہے کہ ہم کبھی کہو تو اس میں زندگی کے سارے گھروں میں ہو جائیں گے، یہ باتوں کا صحیح ہم نے کہا صحیح ہم نے کہا صحیح تو جو اس کا کرے گا تو ہم نے ہمیں میرے ساتھ ساری زندگی کا دن بھر کرنے سے ہم کبھی صحیح کرنے لگے گا ہو جایا کریں گے، لیکن انہیں یاد نہیں ہے، انہیں یاد نہیں ہے کہ دماغوں کے سن کے لیے کیا تھا، یہ کھادی نے روٹیاں کرنی تھی اور پھل کرنے تھے اور بالکل کے اس نے گندے میں تقسیم کر دیا تھا، اور انہوں نے تو سوچا تھا کہ یہ تم چوری کر کے جو خیالات کر رہے ہو اس کا کیا فائدہ ہے، تم پھر والے محمد میں سے ہو تمہارے گھر میں کرنے میں کرو اور تمہیں کرنے کے نئی نئے معلوم ہے، اور ٹھیک ہے میرے بچوں کا کیا معلوم نہیں معلوم ہے، کیا کر رہی ہے دنوں کی اور سبھی ملے گی اور لوگوں کو دس سوال ملے گے، تو ہم نے چار چیزیں کھائی ہے تو ہم نے گرم کیے ہیں، لیکن ہم نے سارے کو خراب کر دیا ہے تو سارے سال کا سوال مل رہے ہیں، تو ہم لوگوں سے جائیں گے سب کی خراب رہے گی، تو انہوں نے جواب دیا، انہوں نے جواب دیا کہ ٹھیک ہے
یہ تم کو ساری سماج تب ملے گے جب یہ تمہاری سارے خیراتیں قبول ہو جائیں گی. اور اللہ کہتا ہے کہ لما تبدل اللہ ہو من المتقین, اللہ فقط ان کو امان قبول کرتا ہے جو خدا سے ڈرتے ہو, جو خدا کے استعمال مانتے ہو, جو تقدار پرہیزگاری تم قبول کرتے ہو. تو تمہاری خیرات قبول ہوئی نہیں, پہلا ساری سماج تو ملے نہیں, چار گناہوں کی سزا تمہارے نام میں مل گئی. تو چیز ہے تو اصل میں لکھا ہے, بڑی لکھا ہے, بہت لکھا ہے کہ یہ تجویز پہلے نہیں, اس کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. مگر کس کے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ جتنے اپنے گناہ معاف کرانے کے لیے توبہ پہلے کی ہوگی, سپنا اختیار کیا ہوگا, اور پھر اپنے گناہوں کی معافی کی قبولیت کے لیے کہ جو ہم نے توبہ کی ہے وہ قبول ہو جائے, اس کے لیے بطور خوبانی کی تصدیق کہی ہوگی. میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں, یہ بات بچوں کا میری بیٹیوں کا یہاں بتانا چاہیے کہ ساری دعا ہو, ساری تصدیق ہو, ساری عمل ہو, ساری تعلیم ہو, ساری تعریفیں ہو, ساری یہ سوچیے کہ اس میں اتنی طاقت ہے کہ یہ خدا کو مجبور کر دعا اس کی بتائی ہوئی ہو, تصویر اس کی بتائی ہوئی ہے, تو یہ تصویر اس کو مانگے اور مانگ پوری کرنے اور لاگو کرنے کا درجہ ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ تصویر ہم سر دیں گے تو خدا مجبور ہو جائے گا. یہ بات کا مطلب کیا ہوا؟ اس بات کا مطلب یہ ہوا کہ ہم خدا کا مذاق کر رہے ہیں, ایمان ہی رکھتے ہیں. تو بات کہاں سے شروع ہوئی؟ بات یہاں سے شروع ہوئی کہ یہ جو ہمارے سماج میں دھرم پیدا کرا دیا گیا ہے, کہ اگر ایمان سچا ہے, اسے رضی صحیح ہے, عمل میں ہم زیرو ہیں, تو کسی نہ کسی طرح ایک منزل ہم جنت میں پہنچی جائیں گے. کوئی سواری پیدا ہوتا ہے جیسے اصول دین کو یقینی ضروری ہے, میں کئی سرو دور پہلے بھی ضروری ہے. میں نے آپ کے سامنے دعا کے کہی کہ میرے قاتل ہمیشہ ہمیشہ جنت میں رکھے. میں نے آپ کے سامنے دوسرے آٹوں کا سلسلہ کہا کہ جنت میں جو لوگ ملے, جنت میں جو لوگ ملے, سنسکرت وشے ہو, ان کا کون سے کام ہے, تم کا کون سے کام ہے جو جنت میں لے جائے. تو یہ کروائیں گے, پہلا کام یہ ہے کہ ہم نماز بھی پڑھتے, دوسرا کام یہ ہے کہ ہم غریبوں کو اپنے دروازے سے واپس کر دیتے تھے. اسی بات کے لیے تشریف رہے تھے کہ جو لکھپتی کروڑ پتی ہے جنہوں نے ہمارے بھوم سے اتنا بڑا بیلنس دیا ہے کہ ہندوستان میں رکھنے کی جگہ نہیں ہے, ہندوستان سے باہر چلا کر رکھتے ہیں, ان کو ہم ہتھیار کر کے بھرم چلاتے ہیں. ایک چالیس سانس کی لیجیے اور جو دو دن کا بھوتا آتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں ملتے ہوئے سر نہیں آتی ہے. دس سروں سے بس آدمی آ چکے ہیں تو غریبوں کو واپس کیا جاتا ہے اور پیڑ بھرے کو بلایا جاتا ہے. یہ کرنے کا جو لکشن ہے جو بتا رہا ہے اس کے ہم غریبوں کو ادا نہیں کر کرتے تو لہٰذا ہم کو دودھ نہیں آنا پڑا. ہمیں تو گزرنے والے بچے ملنے والے مگر مدد کرنے والے جب بات کرتے تھے تب ان کی باتوں میں دلچسپی کا ساتھ دیا کرتے تھے. نتیجہ کیا ہوا؟ یہ جگہ میں ہے اور آخری ہوتا ہے یہ ہے کہ یہ نماز کا ناتا ہوا, یہ غریب کو بلٹتے ہوئے بھوکے کاٹتے ہوئے دیکھ لو اور کھانا نہ دینا, دنیا خدا مندی اور ایمان کا نام کروایا جانا اور نماز بلٹتی رہنا. اس لیے یہ بات یہ تھی کہ ہم کو یہ یقین نہیں تھی کہ لڑیں گے لانے والے سامنے ہوگا, کتاب کتاب ہوگا. ہم کو اگر آپ کے دل کا لکھنا چاہتا ہوں کہ یہ تصور کہاں سے پیدا ہوا کہ خدا کو مانو, خدا کی باتیں نہ مانو, نبی کو مانو, نبی کی باتیں نہ مانو, ایمان کو مانو, ایمان کی باتوں کو نہ مانو, آخرت کو مان لو مگر آخرت سے لے جاؤ اور ہم دلوں کے تحت جاؤ گے. نہیں, یہ سارا غلط کے نتیجہ یہ نکلے گا کہ اپنے ہم کو یقین ہی نہیں ہے کہ مرنا ہے اور مرنے کے بعد خدا کے سامنے حاضر ہوگا. تو میں آپ کے سامنے جتنے سوال جتنی دلیلیں جتنے تصویروں کا یہ پیش کر سکتا ہوں اور آپ کے سامنے بیان کو روکتے ہوئے بیٹا دونوں باتیں کہنا چاہتا ہوں. جو یہ کہے کہ نماز واجب نہیں ہے وہ کافر ہو جاتا ہے. اصول دین میں ستر ایمان کے بعد بھی جو یہ کہے نماز واجب نہیں ہے وہ کافر ہو جاتا ہے, وہ نمت ہو جاتا ہے. اگر وہ کافر ہو جاتا ہے اور نمت ہو جاتا ہے تو اس کی مسلمان بیوی اس کے لیے حرام ہو جاتا ہے. ہم اس چکر میں پڑے ہیں, تعلیم ایمان کافی ہے, وہاں فری دین کی اتنی ہوئی ہے. میں ایک لوگ جانا چاہتا ہوں تاکہ مجھے مثالوں میں وقت ختم کرنا پڑے.
ضروریات اسلام ان چیزوں کو کہا جاتا ہے، ضروریات اسلام ان چیزوں کو کہا جاتا ہے۔ سارے مسلمان جن باتوں کو مانتے ہیں، چاہے ان کا تعلق اصول دین سے ہو، چاہے ان کا تعلق پورے دین سے ہو، سارے مسلمان جن چیزوں کو مانتے ہیں، اگر ان میں سے کسی چیز کا انکار کر دے کوئی آدمی تو وہ مسلمان نہیں رہے۔ مسلمان ہونے کے لیے یہ پہلا ضروری ہے کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، نبی کو مانتے ہیں اور عقیدہ آخرت کو مانتے ہیں۔ یہ مان کے مسلمان ہو گیا، لیکن کہ ہمیں نماز کے واجب نہیں مانتے ہیں، تو کیونکہ دنیا کے سارے مسلمان نماز کے واجب مانتے ہیں، لہذا نماز سے انکار کرنے والا حاضر ہو جائے گا نبی سے۔ اور اسی لیے وہ فرق جن میں نمازیں نہیں ہو وہ کافر ہو، جن فرقوں میں نماز ہوگی ان میں مسجد ہوگی، اور جن فرقوں میں نماز نہیں ہوگی ان میں مسجد نہیں ہوگی۔ گھر ہونا اور چیز ہے، کھانا ہونا اور چیز ہے، اور مسجد ہونا کھانا کا مطلب ہے گھر، اور مسجد کا مطلب ہے اللہ کا گھر۔ جس بھی فرقے میں مسجد کا دلیل نہیں ہے، یہ مسجد کا لتایا جانا اس بات کی دلیل ہے کہ اس میں نماز نہیں۔ میں زیادہ وضاحت کے ساتھ یہی کہنا چاہتا ہوں کہ کسی کے دل کو ٹھوس لگ جائے، لیکن سچی بات یہ ہے کہ جس دن پاکستان میں قادیانی کافر ڈکلیئر کیے گئے، اس لیے کہ عقیدہ ختم نبوت جس کو دنیا کے سارے مسلمان مانتے ہیں، ان کو اس عقیدے سے انکار تھا کہ جب پاکستان میں جو کافر قرار دیے گئے تو جن کے یہاں نماز نہیں تھی، انہوں نے جلدی سے آڈر نافذ کیا ایمان ہو کے کہ آج سے نماز پڑھو، ورنہ تم بھی کافی ڈکلیئر ہو گئے۔ تو اس کے جو سنے زمانے یہ ہوئے کہ کافی ڈکلیئر ہونا واضح ہو گیا تھا، لہذا نفاق کا پردہ ڈالنے کے لیے نماز کا حکم دیا۔ ہمیں آپ کی خدمت میں ایک بات کہنا چاہتا تھا کہ جن چیزوں پر مسلمان متفق ہو، اگر ان کو کوئی آدمی انکار کر دے تو مسلمان نہیں رہے گا، اور جن چیزوں پر مومنین متفق ہو، مومنین کو اگر تفریح کرنا ہو تو اتنا آخری سیا مذہب میں دوسری باتیں متفق طور پر مانی جاتی ہیں، اگر کوئی شخص ان میں سے کسی ایک بات کا بھی انکار کر دے، چاہے اس کا تعلق اسی رجوع سے ہو یا پھر رجوع سے ہو، تو وہ اتنا صحیح مذہب سے یعنی ایمان کا بھی ہوگا۔ تو جو ضروریات اسلام ہے اگر ان کا انکار کر دے تو مسلمان نہیں رہے گا، جو ضروریات ایمان ہے ان کا انکار کر دے تو مومن نہیں ہوگا۔ اس سے آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ صرف عقیدہ نہیں نماز کے لیے کافی ہوا کرتا ہے، اور اب میرے پاس وقت نہیں رہا جو باتیں مجھے کہنا تھی وہ رہ گئی، لیکن اتنا مجھے کہنا ہے، اتنا مجھے کہنا ہے کہ ہم نے کیا سیکھا ہے، کیا سیکھا ہے واقعی کربلا سے، کیا کربلا والے فقط ایمان لیے بیٹھے، کربلا والے مجسم عمل بنے ہوئے، میں چپ بیٹھا ہوں آپ کے ساتھ زندگی بھر بیٹھا رہا، آپ فیصلہ نہیں کر سکتے ہو کہ میں آپ کا دوست ہوں کہ دشمن، میں آپ کا دوست ہوں یا دشمن ہوں، میرے دل میں دوستی ہے یا دشمنی ہے اس کا پتہ چل ہی نہیں سکتا ہے میرے عمل کے بغیر۔ میں نے زمان کا اعلان نہیں کیا کہ میں آپ کا دوست ہوں، تب بھی آپ مجھے دوست نہیں مانیں گے، اور دنیا میں کوئی سمجھدار آدمی میرے دعوے کو تسلیم نہیں کرے گا جو میرے دعوے کو میرے عمل سے پھٹتے ہوئے۔ مثال کے طور پر ہم آپ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اور خدا کا خواستہ خدا کا راستہ خبر آئی، جو میرے برابر بیٹھا تھا جس کے لیے میں نے دوستی کا دعویٰ کیا ہے، اس کے لیے خبر آئی کہ اس کا گھر جل کے خراب ہو گیا، میرے چہرے پر نہ کوئی رنگ آیا نہ کوئی رنگ گیا، تو دیکھنے والا طے کرے گا اس کے دل میں دوستی نہیں ہے۔ اگر
دوستی ہوتی تو دوست کے گھر جلنے کے بعد اس کے چہرے پر کم سے کم ہم تو پیدا ہوں. اس کے علاوہ دوسری کا یہ کبھی ہوتی دوست جو ہم دیکھتے ہیں جس کے ساتھ ہم بیٹھے رہتے ہیں اس کا گھر جل گیا سامان کو بچے نہیں اور سننے والا اپنی خوشی ضبط کرنے کی کوشش کر رہا ہے پر ہم کہہ تو نہیں سکتے ہیں. اب مسکراہٹ آ رہی ہے تو مسکراہٹ کو چھپانے کا ایک راستہ تو یہ بھی ہوتا ہے کہ ہوٹ پہ ہوٹ بنا لیا جائے. دوسرا راستہ یہ بھی ہوتا ہے کہ رومال رکھ لیا جائے. اور آخری راستہ یہ ہوتا ہے کہ بلا وجہ بولنا شروع کر دیا جائے تاکہ مسکراہٹ میں جو ہوٹ پھیلنے والے ہیں اس کے لرزے میں پھیلا دیا جائے. کوئی ایسی جگہ بلوک نہیں ہوتا ہے بلوک کی بہت رہے ہیں تو ہمارا تو کوئی بھی جب دل کر رہا تھا جیسے یہاں پہ گھر جلنے والا اور آج صبح کو بتا دوں کیوں ہمیں یقین ہو رہا تھا کہ آپ کو گھر جلنے والا ہے. ارے بندہ خدا تمہارا دل کہہ رہا تھا تو تم نے ان کو بتایا ہوتا کہ جلو تھا تو ہم سمجھ گئے پانی تنظیم کو تمہارا دل چاہ رہا تھا کہ ان کا گھر جل جائے تو دوستی دشمنی کا پتا ہمیں سے چلتا ہے. اگر دوستی دشمنی کا پتا ہمیں سے چلتا ہے تو ایمان ہے یا نہیں ہے اس لیے دین ہم مانتے ہیں یا نہیں ہے اس کا پتا پھر دین سے چلے گا. اللہ کو نماز کی ضرورت نہیں ہے اللہ کو سجدے کی ضرورت نہیں ہے اللہ کو راجے دینے کے بعد روزہ رکھنا کو روزہ رکھوانے کی ضرورت نہیں ہے مگر وہ تو یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ مجھے مانتے ہو یا نہیں مانتے ہو. سجدے میں پیشانی مجبوراً رکھنا کہ سجدہ سے پیشانی سچی مرد گئی اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم مجبوراً نماز پڑھ رہے ہیں ہمارے دل کی گہرائی میں سزا نہیں اترا ہے لیکن ہاتھوں کا جمانا گھٹنوں کا پھینکنا انگوٹھوں کے سو کا رک جانا اور اس کے بعد جب سانس رک جائے تو اطمینان سے کہنا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تین مرتبہ کہنے کے بعد دل میں ہر کام پیدا ہونا یا چار مرتبہ ہر کہنے اور سبحان ربی الاعلی جو ہم لے کر لو تین مرتبہ کہہ کے سات مرتبہ ہر کہہ لو یہ کہہ لیا ہے تو سلامات بھی کر لو سلامات کر لی ہے تو اس کے بعد عبد الفرضا بھی لو متقبل سلامتا بھی کہہ لو یہ بتاتا ہے کہ دل میں سدا اتنا ہوا ہے لہٰذا سجدے میں دل لگ رہا ہے. تو عمل کے بغیر عقیدہ ہے یا نہیں ہے ایمان ہے یا نہیں ہے اس کا پتا ہی نہیں چلتا ہے. کربلا والو کربلا والو آواز دے رہے تھے یہ تقریبوں کا کوئی پتا نہیں ملے گا جس کے ساتھ عمل یہ ہو عمل وہی پر عمل وہی پر ہوگا جہاں عقیدہ ہوگا اور عقیدہ وہی پر ہوگا جہاں عمل ہوگا. تو میں آج کی تقریب میں جو گزارشیں نہیں کر سکا ہوں ان سبھیوں کے احساس کے باوجود اپنے سننے والے بھائی بہنوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دماغ میں اگر کسی طرح یہ غلط فہمی پیدا ہوئی ہے کہ ہم اس پورے دن میں صحیح ہو جائیں تو عمل میں چاہے کتنے ہی مالا کیوں ہو کسی نہ کسی دن چاہے سی جاؤں گے بھجک میں یہ فقط اپنے نفس کو فریب دینا ہے دھوکہ دینا ہے دوسروں کے ساتھ شکن کرنا اگر قابل مذمت بات ہے تو اپنے عقیدے کے ساتھ اپنے ایمان کے ساتھ اپنی نجات کے ساتھ اپنے آخرت کے ساتھ شکن کرنا یہ بھی اس سے اتنا ہی بڑا جرم ہے بلکہ اس سے بڑا جرم ہے. تو میں احادیث میں احادیث میں تشریح میں یہ بات کری گئی ہے کہ غیر ہو کے دوسرا کوئی اتنا ہمارا دشمن نہیں ہو سکتا ہے جتنے ہم اپنے دشمن ہوا کرتے ہیں. دشمن کیا کرے گا گھر جلا دے گا دشمن کیا کرے گا مال لوٹ لے گا دشمن کیا کرے گا خدا نہ خواستہ اولاد خدے کر دے گا دشمن کیا کرے گا ہماری جان لے لے گا. مگر جو تکلیف ہوگی وہ اس دن ختم ہو جائے گی جب ہم ختم ہو جائیں گے. لیکن جب ہم اپنے لیے ماض اللہ خدا نہ خواستہ دین کے احکام پر عمل نہ کر کے ہمیشہ ہمیشہ جنت میں جنت کے بجائے دوزخ میں ریزرویشن کرا رہے ہیں تو سنیے گھر جل کے ختم ہو گیا وہ دشمنی ختم ہو گئی اولاد مر گئی وہ دشمنی ختم ہو گئی ہم مر گئے وہ دشمنی ختم ہو گئی. لیکن اگر ہم ساری زندگی اپنی بدامالیوں کی بنا پر دوزخ میں بھلتے رہے بھلتے رہے وہ دوزخ جس کی چھت بھی آج جس کی دیواریں بھی آج جس کی زمین بھی آج جس کا لباس بھی آج جہاں جو کھانا ملے گا وہ بھی آج جہاں جو لباس ملے گا وہ بھی آج جہاں جو کوڑے پڑے گے وہ بھی آج تھے. اور یہ خیال یہ پیدا ہونے پاؤ کہ ایک مرتبہ دونوں جو ختم ہو جائیں گے. اللہ نے بار بار کہا جب جب
کیا تم ختم ہو جاؤ گے، ہم تم کو جلنے کے قابل پھر بنا دیں گے. یاد رکھو، یاد رکھو، تمہارے جسم میں ہم جلنے کی صلاحیت برابر پیدا کرتے رہیں گے. اس لیے کہ آج آج ہم نے سزا اور عذاب دینے کے لیے چل رہی ہے، تو میں آپ کی خدمت میں آپ کی تقریر کا خلاصہ یہی قرار ہونا چاہتا ہوں. ایمان کے معنی ہے کہ ایمان کے زیر اثر عمل پیدا ہو، یقین کے معنی ہے کہ یقین کے زیر اثر شخصیتوں سے جن کو ہم نے مانا ہے، چاہے وہ خدا کی شخصیت ہو، چاہے نبی کی شخصیت ہو، چاہے امام کی شخصیت ہو، ان کے بارے میں ہمارے دل و دماغ میں جو تاثر پیدا ہو، ہمیں ہر کام سے پہلے ہر کام کے بعد یہ خیال پیدا ہو، یہ اس سے خدا راضی ہو جائے گا یا ناراض ہو جائے. میں عزیزان جوانی اپنی بات کو آخری مرحلے پر لا کے آپ کی تقریر کو روکتے ہوئے میں کہنا چاہتا ہوں، میں آپ کے دروازے پر ملنے کے لیے جاتا ہوں. آپ گھر کے اندر بیٹھے ہیں، فقط اندر ہیر پہنے بیٹھے ہیں، مگر میں آپ کو آواز دیتا ہوں کہ آپ کیسے ہو، منٹ پھیر جائیے، میں ابھی آتا ہوں. میں نے کہا یہ صرف نہیں پھیرنا ہے، ابھی آ جاؤ. ہاں ابھی آتے ہو، مگر آتے آتے آپ سب آتے ہو جب کپڑے پہن لیتے ہو. میں نے کہا آپ نے کپڑے پہن لیے ہو، کیسے پہنے ہو؟ سب مرغی بان لی ہے، بنیاد پہن لی ہے. ہم نے کہا چلیے جب پھر ان کو ناچے پر چلنا ہے، کل نہیں تھا اس سال میں نہیں چل سکتے ہو، ذرا سر پہن لو، پتلون پہن لو. ہم نے کہا پہلے تو ہو لوگے تو نہیں ہو، سب اپنے دروازے پر بات اور تھی، آپ کے ملنے کی بات اور تھی، لیکن جب سبزی پہلے تھے اندر بھی پہلے تھے تو ہمارے سامنے بھی نہیں آنا چاہتے تھے، اور جب پہلے در بریانے گلجی میں ہو تو ناچے پر نہیں جانا چاہتے ہو. ہم نے کہا اچھا آپ نے کپڑے پہن لیے، وہاں آپ نے کہا پکڑ لیے. ہم نے کہا چپلے گورنر سے ملنے جا رہے ہو، تب پہلے بتایا ہوتا کہ صاف سب کھلی ہوتی، یہ تو ہم نے ایسا کپڑے پہنا ہے جو صرف شریف چھوٹی ہوئی ہے، اس میں تیل کے دھبے پڑے ہوئے ہیں، اس میں بچوں نے سیاہی لگائی ہے. گورنر کے ملنے جانا ہے تو ان کپڑے میں نہیں جانا ہے. معلوم میری مزاح کا اثر آپ لیتے ہو، ناچے پہ جانے والی بات جاتے ہیں چہروں سے گزرنے والوں کا اثر ہم لیتے ہو، جوانوں سے ملتے رکھنے کا اثر لیتے ہو، تو ہم کیسے مسلمان ہیں؟ خدا ہمیں دیکھ رہا ہے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں. نبی دیکھ رہے ہو، ہمیں کوئی پرواہ نہیں. علی دیکھ رہے ہو، ہمیں کوئی پرواہ نہیں. کیسے کھلے میں معلوم ہے کہ پڑوسی کا ہمیں لحاظ ہے، جوانوں کا ہمیں لحاظ ہے. جو تارنے پر تارنے کے چوراہے پر ہم سے مل کے جاگ بھی نہیں رہے ہیں، اس کا ہمیں خیال ہے. اور جو کہتا ہے ہم دیکھ رہے ہیں، ہم قریب عمل کرنے والے، تمہارے عمل کو ہم بھی دیکھتے ہیں، پھر ہمارا رسول بھی دیکھا تھا، اور وہ مومن بھی دیکھے ہیں جن کو ہم نے عمل کا نگرا بنایا ہے. یعنی ہمیں معصومین تو کہاں ہے وہ ایمان، کہاں ہے وہ رسول دین کا یقین؟ یہ دھوکا ہے، یہ فریب نفس ہے. اس سے مجمع کو مطمئن کرنے کے علاوہ، مجمع کو طے کرنے کے علاوہ کہ میری ذاتی مسلم ہو جائے، اس کے پیچھے کوئی حقیقت نہیں ہے. برہنا نئی حقیقت یہ ہے کہ اگر ہم طرح ایمان رکھتے ہیں اور سامنے عمل ایمان ایمان بات کرتے ہیں، تو یہ ہمارا عمل دلم دلیل ہے کہ ہمارے پاس ایمان نہیں ہے. اولی ہے کہ سلا جل جاتی ہے کہ ہم زندگی بھر آپ کے قریب نہیں جاتے ہیں. جس کی ایک مرتبہ دل مار دیتا ہے تو ایک میٹر دور دیکھ کے ہم اٹھل جایا کرتے ہیں. اگر ہم نے کبھی گھر میں آگ لگتے دیکھ لی ہے تو ذرا سا مار کو جلنے کی آواز آپ کی محسوس ہوتی ہے، محسوس ہوتی ہے تو ہمارے خراب ہو جاتے ہیں. کہ جسے یقین ہے دوزخ کی آگ کا، جسے یقین ہے غضب جبار کا، جسے یقین ہے رحمت العالمین کے غضبناک ہو جانے کا، جسے یقین ہے کہ علی فقط اللہ کے لیے ناراض ہوتے ہیں، جسے یقین ہے فاطمہ غضبناک ہوتی ہے اس کے لیے جو اللہ کو ناراض کرتا ہے، جسے یقین ہے آل محمد تمہارے بیزاری کرتے ہو اسے جو خدا کو ناراض کرتا ہے. تو یہ کہاں ہے ایمان، یہ کہاں ہے یقین، یہ کہاں ہے عقیدہ جو ہم لوگ اس کے خلاف کر رہے ہیں؟ تو آج آج عقل سلامت ہے، آنکھیں کھلی ہے، لفظیں چل رہی ہے، جو حرکت کر رہا ہے سانس آ رہی ہے اور جا رہی ہے. سگن اسی سگن سگن کے اسی حصے سے ہم کو سچے دل کے ساتھ پیدا کرنا ہے. کہ پالنے والے ہم نے اپنے کو دھوکے میں رکھا تھا، تیرا کرم ہے، تیرا احسان ہے، تو نے ہماری آنکھیں کھول دی، آپ سے ہم پیدا کرتے ہیں. اب کوئی کام ایسا نہ کریں گے جس سے تو ناراض ہو جائے، مگر مالک تو مالک ہے، ہم بندے ہیں، تو ہم خطا ہو جائے تو مالک جب خطا ہو جائے گی ہم شرمندہ ہو کے کتنے ٹائم میں ہاتھ دے کے نبی مانگنے کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. اور کریم تیرے کام سے ہم کو امید ہے کہ تو ہم کو معاف کر
اس کے بعد آپ یہ آپ یہ نہ سوچو آپ یہ نہ سوچو دو چیزیں الگ الگ ہے بالکل دو چیزیں الگ الگ ہے بالکل میں سڑک پر جاتے ہوئے ایک آدمی کے سر پر سبق مارتا ہوں اور جب وہ کرتا ہے یہ کیا کیا آپ نے میں نے کہا معاف کر دیجیے میں نے پہچانا نہیں یہ معافی نہیں ہے یہ معافی نہیں ہے یہ معافی کا مذاق اڑا کے دور کرنے کے لیے معافی کا ذریعہ بنانا ہے لیکن ایک پرتبہ ہم گزرے آپ کو ٹھوکر لگ گئی میں نے سوچا بڑی غلطی ہو گئی کہ میرے ساتھی کو ٹھوکر لگ گئی جب میں نکلا آپ کے پاس سے نکلا اپنے کو سنبھل کے نکلا بچا کے نکلا کہ آپ کو ٹھوکر لگنے پاس دس مرتبہ نکل گیا ٹھوکر نہیں لگی ایک مرتبہ میں نے گھر کے جو خیال میں تھا ذرا ٹھوکر لگ گئی میں نے کہا بھائی سے معاف کر دینا تو یہ کیا ہے یہ بار بار خطا بھی ہو رہی ہے لیکن بار بار سچے دل سے آدمی معافی بھی مانگ رہا ہے تو خطاؤں پر خطاؤں ہو لیکن سچے دل سے معافی مانگتا رہو تو ایک رفتار کا دروازہ اور دروازہ رحمت بند نہیں ہوتا ہے لیکن اگر معافی کو کاروبار بنا لیا جائے ذریعہ بنا لیا جائے مذاق بنا لیا جائے تو پھر پیغمبر کا فقرہ یہی ہے یاد رکھنا پڑے گا کہ جو پیدا کر کے گناہ کرے اور پیدا کرے گناہ کرنے کے لیے جو پیدا نہیں کر رہا ہو یہ پیدا کا مذاق اڑا رہا ہے کہ غلط خیالات سے دل و دماغ کو پاس کر کے ہم کو اللہ کی بارگاہ میں اپنی خطاؤں کا اعتراف کر کے حل کرنا چاہیے آنے والے جہاں تم نے ہمیں لینا عطا کیا ہے جہاں ایک دن پر عمل کرنے کی توفیق فراہم کرنا میرے ایک دوست کا لگ مجھے یاد ہے میرے ایک دوست کا ایک لگ مجھے یاد ہے جس کے لیے میں آپ کی خدمت میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے شیر لگ کیا تھا جس کا نہ حصل یہ تھا کہ اگر غور کیجیے تو علم میں عمل کے حرفوں میں ان کوئی فرق نہیں علم تین حرفوں سے بنا عین لام نون عمل بھی کہاں سے بنا عین نون لام یعنی جن حرفوں سے علم بنا ہے انہیں حرفوں سے عمل بنا ہے جن حرفوں سے عمل بنا ہے انہیں حرفوں سے علم بنا ہے خالی ترتیب کا فرق ہے تو جب ہر بھی نہیں بدلا ہے تو یہ کیسا فاصلہ ہے کہ علم رہے گا اور عمل نہیں چل بلا بھالو اگر فقط ایمان ہماری طرح سے لیے بیٹھے رہ جاتے تو یقین مانیے باقی کربلا دنیا میں سامنے نہیں ہوا تھا کربلا بھالو نے بتایا کہ اگر علم ہوتا ہے یقین ہوتا ہے تو عمل کرتا ہوتا ہے اپنے آپ کے سامنے آپ کی تقریر کو مکمل کرتے ہوئے اپنے بلبل کو مرحلے نتائج میں لاتے ہوئے یہ کرنا چاہتا ہوں جو یقین یقین ہی نہیں ہے جو عمل عمل ہی نہیں ہے جو عقیدہ عقیدہ ہی نہیں ہے جو یقین یقین ہی نہیں ہے جو ایمان ایمان ہی نہیں ہے جو عمل کی صورت میں جلوہ گر نہ ہو جائے اللہ اللہ میدان سکین سے میدان سکین سے انتہائی غمگین حالت میں آنے والا یہ مومن مومنین جب کسی کی حدوں میں داخل ہوتا ہے کیا فرماتے ہیں اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے ہاتھ سے حق نہیں جانے پایا ابھی تمہارے ہاتھ سے تو حق جا ہی نہیں سکتا ہے تم یہ شکر کیوں ادا کر رہے ہو کیا دیکھو حق کو ماننا کوئی بڑی قیمتی چیز نہیں ہے عملی دنیا میں حق پر برقرار رہنا یہ قیمتی چیز ہے میں آپ کی خدمت میں اسی سے ملتا جلتا دوسرا واقعہ پیش کرنا چاہتا ہوں کوفہ کا دربار ہے ابن زیاد سب پر بیٹھا ہے جو کوفہ جہاں کبھی علی رہتے تھے جہاں کبھی فاطمہ فاطمہ کی اولاد شہزادی سے لاتی تھی وہاں آج ملین ابن زیاد بیٹھا ہے کہاں بیٹھا ہے دار المنارا کے دروازے پر بیٹھا ہے دار المنارا میں بیٹھا ہے جس کے دروازے پر اسلام کا سفیر مسلم ابن عظیم کا سر آج کی لاش آج بھی لٹکی ہوئی ہے جب قافلہ دار المنارا میں داخل ہوا ہے تو ایک فوجی نے دیکھا ہے یہ مسلم کی لاش لٹکی ہوئی ہے بیوا نے بھی اپنے شہر کو دیکھا ہے بیوا نے بھی اپنے شہر کو دیکھا ہے اور وہ سات برس کی بچی جس کو یقین جس کو مسلم کی شہادت کے بعد سر میں دائرے پر بٹھا کے بندے کہنا کے سر پر ہاتھ رکھا تھا اور اس نے پوچھا تھا کہ مولا اگر اجازت ہو تو ایک بات پوچھ لیے پوچھے دیتی تو آج میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ میرا باغ مار ڈالا گیا
آقا ایسا تو نہیں ہے کہ میں یقین ہو گئی کا بیٹی تم یہ پیٹ پوچھ رہی ہے کا یہ میں ہلیہ پوچھ رہی ہوں کہ آج آپ مجھ سے ویسی محبت کر رہے ہو جیسی محبت آپ یقینوں سے کیا کرتے ہو تو بھائی بھی تھی رقیہ بتیجی بھی تھی رقیہ مسلم کی بیٹی بھی تھی رقیہ عباس کی سبھی بھائی بھی تھی رقیہ سطح نے پلوگوں سے لگا کے کہا دیکھ اس کا باپ مسلم مال بدلا گیا لیکن جب تک حسین زندہ ہے تیرا باپ زندہ ہے آج وہ رقیہ دیکھ رہی ہے آج وہ رقیہ دیکھ رہی ہے جو باپ کا اس کی ماں دروازے پر لگتی ہے تب اس نے پلوگوں سے لگا کے کہا تھا جب تک یہ حسین زندہ ہے تیرے لیے باپ زندہ ہے اس حسین کا سر کٹا ہوا اس حسین کا سر کٹ ہوا سچ میں رکھا ہے سیدوں سجاد بیٹھے ہو زمین پر بیٹھتے ہو ارے سننے والے ارے سننے والے ہم اگر کبھی سب ابھی ملک پر سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں تو ملک بلانے بلانے والے کرسیاں بچھاتے ہیں اس کے لیے وہ سب بچھا دیتے ہیں کچھ نہیں ہوتا ہے تو آنے والے مہمان بچھا کے بٹھا دیتے ہیں جن کے لیے ہم رو رہے ہیں وہ زمین پر بچھائے گئے ہیں کیسے بچھائے گئے ہیں سیدانیاں سب بھگائے بیٹھی ہے یہ ایک مرتبہ تم نے بیاجے ملون کی زبان سے بکرا نکلا دولت دولت تم نے دیکھا تم نے دیکھا کہ تمہارے بھائی ہمارے مقابلے پر آئے تھے اللہ نے کس طرح ان کو شکست دی ہے اور کس طرح ہم کو فتح دی ہے وہاں دیکھیے ایمان عمل کا ساتھ کتنا ہے کتنا مضبوط ہے اگر اگر عمل مضبوط نہ ہوتا یقین اور ایمان پکا نہ ہوتا تو سستی میں تو دولت چھپ ہو جاتی لیکن وہ جو دولت بھائی کی لاش پر پہنچ کر رہی تھی جو دولت سر پر تازہ دال کو تڑپتے ہوئے اکبر کے ساتھ نکل آئی تھی جو دولت وقت آخر بھائی کے پڑھانے بیٹھ کے اتنا رو رہی تھی اگر سیدوں سجاد کے چہرے پر بےچینی نظر نہ آتی تو گورو حسین کی لاش چھوڑ کے اتنی راضی نہیں تھی جو گورو رو نہیں کچھ نہیں بس یہ کرتبہ کہا کیا کہا یہ جہاں پھر سے دوہرا دو کیا تمہارے بھائی نے ہمارا مقابلہ کیا تھا دیکھو اللہ نے ہم کو فتح دی ہے اور تمہارے بھائی کیسے قتل ہوئے ہیں تم کو ایسی عقید بنا کے لائی گئی ہے عقیدہ اسے کہتے ہیں امن اسے کہتے ہیں کہ مرتبہ شہزادی نے کہا کھول لے گیا تم لے گیا ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہو اس بات کہ اس نے ہماری ابتدا ہدایت سے کی اور ہماری انتہا شہادت پر کی ابن جات اسے کرتے ہیں عقیدہ رونے کا اتحاد ابن جات جواب دورم نے کہا ابن جات تیار ہوگا تم کے تیار ہوگا جب اللہ کی عدالت ہوگی ہم تیرے اوپر دعویٰ کریں گے نبی ہمارے وکیل ہوں گے اور تم مدعا الگ ہوگا آپ کی جتنی تکلیفیں ہمیں پہنچا سکتا ہے پہنچا لے تیار ہوگا اس شدید عذاب کے لیے اس شدید عذاب کے لیے جس کے لیے تو آج ہم پر ظلم کر رہا ہے بس ظالم کے پاس اور کوئی جواب نہ تھا کوئی جواب نہ تھا اور اس کے تمہیں کسی سپاہی سے یہ کہتا کہ یہ علی کی بیٹی ہے یہ بولتی رہے گی اس کو چپ کرانا ہے تو تازیانے سے چپ کرا دو جب جلد تازیانے لے کے بڑھتا ہے تو ایک دماغ کی آواز آتی ہے حکم اللہ حکم اللہ آپ نے اس کو تربیت ادا کر دیا اب بیٹھ جائیے اب صبر کیجیے تبلیغ کی منزل تمام ہو گئی سیاد امن مزید اضل امی ایم القربی القربین کریم ہم کو پکا عقیدہ پکا عمل یاد کرنا اور اسی کے ساتھ پھر جو